औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग बहुत खैरियत से होंगे और अपने प्यारों के साथ बहुत क्वालिटी टाइम गुजारे होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक स्टार्ट होने में 2 दिन रह गए हैं। यहाँ पे मंडे को रोज़ा है और पाकिस्तान में हो सकता है कि ट्यूसडे का रोज़ा हो। तो सिर्फ 2-3 दिन रह गए हैं, 1-2 दिन रह गए हैं, उसके बाद तो पूरे का पूरा बरक़ात का महीना स्टार्ट हो जाएगा। वैसे तो शबान का महीना भी बरक़ात का महीना है, लेकिन रमज़ान का महीना जो ख़ास तौर से मुसलमानों का महीना है, लोगों का महीना है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये शबान जो है प्यारे आका का महीना है, और अगला जो महीना है वो अल्लाह ताला ने लोगों का महीना रखा है, मुसलमानों के लिए महीना रखा है। तो इतनी बरक़ात बरस रही होती हैं, सुबह से लेकर शाम तक पूरी के पूरा दिन और पूरी की पूरी रात पे बरक़ात बरस रही होती हैं। तो आपको खुले आम इजाज़त होती है, खुले आम आपको दावत होती है कि आप जितना समेट सकते हैं समेट लें। तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आप सब लोग बहुत तैयारी की होगी आप लोगों ने बरक़ात समेटने की, और अल्लाह ताला सबको इसकी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि एक से एक बढ़ के तो अमल कर सके, अच्छा अमल कर सके, नेक अमल कर सके, जिसके कि आपको दुनिया आखिरत में फ़ायदे हो। तो आज भी नाज़रीन एक सूरत के बारे में मैं आपको बताऊंगी, और उसके बाद एक छोटी सी एक आयत है, वो भी उसी से रिलेट करती हुई मैं बताऊंगी। जैसे कहते हैं फरिश्तों की मदद, आज का जो टॉपिक है वो फरिश्तों की मदद से रिलेटेड है। क्योंकि इंसानों की मदद तो होती है, और जिन्नात की मदद भी होती है, और फरिश्तों की मदद भी होती है, जिसमें से 2 चीज़ें जो हैं वो तकरीबन धोखा दे सकती हैं। इंसान भी धोखा दे जाते हैं और जिन्नात भी धोखा दे जाते हैं। ये तो ऐसा है ही नहीं कि जिन्नात धोखा नहीं देते, मोस्टली जिन्नात जो वो धोखा देते हैं। और इसी तरह से इंसानों के बारे में भी है कि बहुत से लोग एक दूसरे को धोखा देते हैं। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं कि जो धोखा नहीं देते। सिर्फ और सिर्फ फरिश्ते इस तरह के हैं, अल्लाह ताला की जो नूरी मखलूक है, फरिश्ते इस तरह के हैं कि जो धोखा नहीं देते हैं। जिन्नात जो है ये आग वाली मखलूक है, ये नारी मखलूक है। जो इंसान है वो खाकी मखलूक है, और जो फरिश्ते हैं वो नूरी मखलूक है। तो नूरी मखलूक कभी धोखा नहीं देती है, ये याद रखिए आप। जो नारी मखलूक है या जो खाकी मखलूक है, ये दोनों धोखा दे जाती हैं। तो आज मैं आपको तरीका बताऊंगी कि फरिश्तों की मदद किस तरह से आप हासिल कर सकते हैं। फरिश्तों के साथ सबसे पहले तो आप दोस्ती लगाएं, और फरिश्तों के साथ दोस्ती लगाने का जो मैं अभी आपको बता रही थी कि ये आज की वीडियो भी सूरह मुज़म्मिल से ही रिलेटेड है। तो फरिश्तों से दोस्ती लगाने का सबसे बेहतरीन हल ये है कि आप सूरह मुज़म्मिल को ख़ास तौर से इसका अमल करें। सूरह मुज़म्मिल को याद करें, और सूरह मुज़म्मिल के 4 फरिश्ते हैं, ये मैं आपको बता दूं। सूरह मुज़म्मिल के 4 फरिश्ते हैं। बाय गॉड आप यकीन माने, मैं इसमें 1% कभी अगर झूठ बोलूं तो मैं गुनाहगार हूं। इसमें इसके चारों फरिश्ते, अगर आप बड़े खुलूस से दिल के साथ सूरह मुज़म्मिल को पढ़ते हैं, और जैसे मैंने आपको बताया इसको आप डेली 7 दफ़ा सूरह मुज़म्मिल को पढ़ते हैं आप। और बताने का तरीका मैंने, पढ़ने का 7 दफ़ा पढ़ने का तरीका मैंने बता दिया था। 3 दफ़ा फजर के साथ, फिर ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा। 7 दफ़ा आप इस तरह से पढ़ना स्टार्ट कर दें, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि आपको ये चारों के चारों फरिश्ते आपको नजर आएंगे, और आप इन चारों फरिश्तों को कोई भी आप अगर काम के सुपुर्द लगाते हैं तो ये फरिश्ते ज़रूर वो काम करते हैं। तो इसलिए मैं कहती हूँ आपको कि ये 1-1, 2-2 दिन का अमल नहीं होता है। इसमें हर चीज़, दुनिया की कोई भी ऐसा काम नहीं है जिसमें खुलूस से नीयत आपकी शामिल ना हो और आप कहें कि उसमें आपको सक्सेस मिल जाए। और इसी तरह से अल्लाह ताला के साथ तो खुलूस से नीयत तो बहुत ही ज़रूरी है। अल्लाह ताला के साथ जितना खुलूस के साथ आप काम करेंगे, उतनी जल्दी आपको उसका रिजल्ट मिलेगा। इंसानों के साथ आप बेशक धोखा करते होंगे, जैसा भी करते होंगे, हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। इंसानों के साथ भी जब आप अल्लाह के साथ खुलूस का करते हैं, तो आपका खुद दिल करता है कि आप इंसानों के साथ भी खुलूस के साथ रहें। अगला बंदा बेशक जैसा भी करे, लेकिन आप अपनी तरफ से एक खुलूस वाला तरीका अपनाएं, उसको सच्चाई का रास्ता अपनाएं, झूठ का रास्ते को छोड़ दें। और ये देखिए कि जब आप अल्लाह के साथ लिंक बनाते हैं, तो फिर आपका दिल नहीं करता किसी के साथ झूठ बोले। तो यही वजह है नाज़रीन कि मैं कहती हूँ कि मैं कोई भी चीज़ अगर आपको यहाँ पे मीडिया में कोई चीज़ आके आपको मैं बताऊँ, तो वो खुलूस वाली चीज़ हो। तो नाज़रीन, बात हो रही थी
اس میں سورت مزمل کی، تو آپ سورت مزمل کو 7 دفعہ اگر آپ ڈیلی پڑھتے ہیں تو اس میں آپ کو جو 4 فرشتے اس کے ہیں وہ چاروں فرشتے آپ کو نظر آئیں گے، اور آپ ان فرشتوں کے حوالے اپنی کوئی بھی مشکل جو ہوتی ہے، اپنی کوئی بھی جو کام ہے، آپ ان کے حوالے وہ کام لگا دیں کہ ہمارا یہ کام اللہ پاک سے منظور کروا دو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بھی یہ جو دنیا کا نظام ہمارا بنا ہے کہ فلاں چیز کا فلاں منسٹر ہے، فلاں پانی کا منسٹر ہے، فلاں جو ہے بجلی کا منسٹر ہے، فلاں جو ہے وہ فوڈ کا منسٹر ہے، فلاں جو ہے وہ جو انٹیریئر منسٹر ہے، تو فلاں ایکسٹیریئر منسٹر ہے، تو اسی طرح سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بھی فرشتوں کے ذمہ کام لگائے ہوئے کہ فلاں فرشتے کا یہ کام ہے، فلاں فرشتے کا یہ کام ہے، اور فرشتے سارے کے سارے ڈفرینٹ وہ جو انفارمیشن اکٹھی کر کے تو پھر وہ لا کے تو اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ فرشتوں کو ہی کہتے ہیں کہ یہ کام کرو، یہ کام کرو، یہ کام کرو۔ تو یہ کام اگر آپ فرشتوں کے حوالے لگاتے ہیں، اپنی کوئی بھی پریشانی یا اپنی کوئی بھی مشکل جو ہے وہ فرشتوں کے حوالے کرتے ہیں آپ، تو انشاءاللہ فرشتے آپ کا کام اللہ تعالیٰ سے ضرور منظور کروا دیں گے۔ اور اس کے لیے جو کنڈیشن ہے، اب آتے ہیں مین چیز کی طرف، جو اس کی کنڈیشن ہے، اب اس کے لیے آپ کو فرشتوں کے ساتھ تھوڑا سا لنک تو بنانا پڑے گا۔ فرشتے، ورنہ بندہ اگر رو کے وہ بات کر رہا ہوتا ہے، دعا مانگتا ہے، تو کہتے ہیں کہ فرشتے یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فلاں بندہ رو کے دعا مانگ رہا ہے کچھ اس طرح سے، تو فرشتے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ یہ آواز کبھی سنی نہیں ہے ہم نے، کیونکہ وہ بندہ فرسٹ ٹائم ایسا رو رہا ہوتا ہے، اس سے پہلے اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا، کبھی اس نے نماز ہی نہیں پڑھی ہوتی، اور وہ کبھی گیا ہی نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ کے مصلی پہ، کبھی گیا ہی نہیں ہوتا، اور جب مصیبت پڑتی ہے تو پھر وہ رو کے جب اللہ سے دعا کرتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کوئی بندہ رو تو رہا ہے لیکن یہ آواز سنی ہوئی نہیں لگ رہی ہے، تو اس کا کام کہاں پہ ہوگا؟ لیکن بہت کم ہوتا ہے، ہو بھی جاتا ہے، لیکن موسٹلی ایسا ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ آواز سنی نہیں ہے۔ تو اکثر جو بندے بغیر وجہ کے، بغیر ضرورت کے نمازیں پڑھتے ہیں، بغیر ضرورت کے اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے کرتے ہیں، وہ جب ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے ہیں اور وہ جب روتے ہیں تو فرشتے پھر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ بندے کی جو آواز ہے یہ رو رہا ہے اور اس کی آواز سنی ہوئی آواز لگ رہی ہے، اور اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کن فرما دے، تو پھر اللہ تعالیٰ فرشتوں کی دعا قبول کرتے ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ کن فرما دیتے ہیں، اور وہ بندہ اب اس کی دعا قبول ہو جاتی ہے۔ تو یہ طریقہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے، میں اسی لیے ہمیشہ یہ کہتی ہوں آپ کو، میری امی کہتی ہوتی تھی کہ میں کہہ کے تھک گئی ہوں، میں کہہ کے میں مر گئی ہوں، کہہ کے تسی میری گل سن دے رہے، میں کہہ کے آپ لوگوں کو تھک گئی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے کنیکشن بنائیں، اللہ تعالیٰ سے کنیکشن بنائیں، لیکن آپ لوگ میری سنتے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے کنیکشن بنانے کے لیے آپ کو کوئی اور نہیں چاہیے، اللہ تعالیٰ سے 5 دفعہ اللہ کے سامنے چلے جایا کریں۔ جب آپ 5 دفعہ جانا شروع کر دیں گے تو 6ٹھی دفعہ اللہ تعالیٰ خود ہی آپ کو بلا لے گا اور تہجد کی آپ کو توفیق عطا کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ اور تہجد کی نمازیں تو میں کہتی ہوں کہ میرے بس میں ہو تو میں سب کو کہوں کہ آپ تہجد میں ضرور نماز پڑھا کریں، قیام اللیل جو کر سکتے ہیں وہ قیام اللیل کریں، اس کا اپنا ثواب ہے، لیکن جو تہجد کے لیے اٹھ سکتے ہیں آدھی رات سو لیں، اس کے بعد تہجد کے لیے نماز پڑھیں، اس کے بعد فجر پڑھیں۔ تو یہ سارے کے سارے کام جو ہے وہ جب تک آپ نہیں کریں گے، آپ کی دعائیں جو ہے نا وہ کبھی قبول ہو جاتی ہیں، کبھی قبول نہیں ہوتی ہیں، لیکن جب آپ اس طرح سے کرتے ہیں تو پھر تو دعاؤں کی گارنٹی ہوتی ہے کہ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی۔ تو ناظرین، دوسرا میں ایک اور چیز جو بتانے لگی، اور دوسرا میں نے آپ کو بتایا ایک کوئی کبھی آپ کو مشکل پریشانی آتی ہے، بہت کبھی ٹینشن میں ہوتے ہیں آپ، تو آپ ایک دعا ہے اینونی یا عباد اللہ، اینونی یا عباد اللہ، یہ دعا پڑھ کے آپ اس کو کھلا پڑھیں، اس کو بے حساب پڑھیں، اینونی یا عباد اللہ، اس کا مطلب ہے کہ اے اللہ کے بندوں میری مدد کرو۔ اب اس میں بھی یہ ڈیفرنٹ لوگوں کے ڈیفرنٹ اس میں کنفیوژنس ہیں، کچھ کہتے ہیں کہ اینونی عباد اللہ کا مطلب ہے کہ لوگوں سے مدد طلب کرنا، یا کچھ کہتے ہیں کہ جو ہے نا وہ جنات سے مدد طلب کرنا، کچھ کہتے ہیں کہ فرشتوں سے مدد طلب کرنا۔ بڑے بڑے جو اولیاء کرام ہیں انہوں نے جو ایک اوتھینٹک قسم کا جو اس کی توجیہ پیش کی ہے وہ یہ ہے کہ اینونی عباد اللہ کا مطلب ہے کہ فرشتوں سے مدد طلب کرنا، اور فرشتوں سے مدد طلب کرنا کوئی کسی قسم کا گناہ نہیں ہے، کوئی کسی قسم کا عار نہیں ہے، کوئی کسی قسم کا شرک نہیں ہے۔ تو اس لیے جب بھی آپ کو کوئی مشکل پریشانی آتی ہے، کوئی بھی ٹینشن ہوتی ہے، کہیں پہ بھی آپ ہوتے ہیں، تو آپ اینونی عباد اللہ پڑھتے رہا کریں۔ یہ جتنا ہو سکے اس کو ویڈیو کو شیئر بھی کیا کریں، اور چینل کو اگر آپ کو پسند آتا ہے میرا چینل تو چینل کو لائک کریں، اور اگر آپ ریکمینڈ کر سکتے ہیں تو ریکمینڈ بھی کر دیا کریں۔ آپ لوگوں کا یہی سپورٹ ہوگی مجھے، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ یہ جتنے لوگوں تک، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک بات پہنچ سکے، یہ بات پہنچے ان تک۔
تو سچ بات کو پھیلانے میں آپ بھی جو ہے اس میں شامل ہو جائیں گے اور ثواب آپ لوگوں کو ملے گا۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ پھر دوبارہ سے کسی اور ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔